गाइस, वेलकम बैक टू आवर चैनल। सो आज का डे 3 इन मदीना। तो मैं जैसे कि मैंने बोला था कि हम लोग कल जा रहे लोकल ज़ारात के लिए, तो हम लोग ने एक दिन मस्जिद एक्सप्लोर की थी, लेकिन अभी आज हम लोग को हज़रत मुफ्ती साहब लेके जा रहे हैं, सलमान मुफ्ती साहब। तो उनके साथ हम लोग जा रहे हैं। अभी सुबह के बज रहे 7। फटाफट जाते नीचे ब्रेकफास्ट करते हैं, क्योंकि 7:30 बजे हम लोग का बस आ जाएगा एंड सब उसमें बैठ के चले जाएंगे। लाइक 40% पर बस ऐसे कुछ है। तो फटाफट चलते हैं, नाश्ता करते हैं। आप लोगों को भी मैं साथ में लेके चलूँगी। अभी हम लोग बस में बैठ चुके हैं। वहाँ पे नानी दादी बैठे, यहाँ पे हम लोग, पीछे मामा बैठेंगे और ये हमारी लोकेशन है। अभी हम निकलेंगे, अभी तक हम निकले नहीं हैं, हम लोग अभी बस में बैठे हैं। चलो, अभी हमारी बस गुजरेगी, जिसको मैंने सबसे पहले आपके सामने बताया, मस्जिद बिलाल। ये मस्जिद बिलाल आपके उल्टे हाथ की तरफ, बाएं हाथ की तरफ मस्जिद बिलाल। यहाँ पर एक बड़ी मार्केट भी लगती है, जिसको सूक बिलाल कहा जाता है, यानी बाजार बिलाल। यहाँ पर लोग आज भी नमाजें अदा करते हैं। ये सारी मस्जिदें जो मैं बता रहा हूँ, इनमें 5 वक्त की नमाजें होती हैं, लेकिन जुमा की नमाज कुछ मस्जिदों में नहीं होती, मस्जिद नबवी के करीब होने की वजह से। हिस्सा जो है ये खाके शिफा का मैदान कहलाता है। ये देखिए आपके उल्टे हाथ की तरफ। वाकया यूं था कि इसको वादी बतहान कहते हैं। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सहाबा का काफिला यहाँ से गुजर रहा था। यहाँ के रहने वालों के जिस्मों में खुजली की बीमारी थी, तो उन्होंने हुजूर की बारगाह में शिकायत किया कि हमारी ये बीमारी जाती नहीं। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मेरे सहाबा जो जिहाद से आ रहे हैं, इनके घोड़ों के नीचे से जो मट्टी उठ रही है, धूल, उसको अपने जिस्मों पे लगाओ, अल्लाह शिफा अता करेगा। तो अहले ना बतहान वाले यहाँ के जो लोग थे, उन्होंने वो मट्टी अपने जिस्मों पर लगाई, उनकी बीमारियां हमेशा के लिए खत्म हो गई। उस वक्त से इस मैदान को शिफा का मैदान, यानी वहाँ की मट्टी में शिफा है, ये अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरमान के मुताबिक। और वो बंद कर दिया गया है, वहाँ से मट्टी उठाना यहाँ पर इजाज़त नहीं है कानूनी तौर पर, लेकिन उसके बावजूद भी हमारा मानना ये है, गुबारुल मदीनती फीही शिफाउन, हुजूर के फरमान के मुताबिक मदीने की, पूरे मदीने की धूल और मिट्टी में अल्लाह ने शिफा अता फरमाई है। ये खाके शिफा का मैदान जो आपने देखा और उसकी तारीख है, खुदा पहुँच रहे हैं बिल्कुल करीब में। इस मस्जिद की फजीलत ये है, जब हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हिजरत करके मक्का से मदीना तशरीफ लाए, तो चूँकि मक्का वापस जा नहीं रहे थे, कई साल गुजर गए, और मक्का वाले खाने काबा को छोड़कर रहना पसंद नहीं करते। चुनांचे हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा ने हुजूर की बारगाह में अर्ज़ किया कि हम मक्का में होते तो उम्रा करते, तवाफ करते, लेकिन जब से मक्का से आए हैं मदीने, हमें मक्का जाने का मौका नहीं मिलता, खाने काबा के तवाफ का मौका नहीं मिलता। नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, कोई बात नहीं, यहाँ मदीने में रहते हुए कोई अपने घर से वजू करे और निकल करके मस्जिद क़ुबा में जाकर 2 रकात नफिल नमाज पढ़े, अल्लाह उसे एक मकबूल उम्रे का सवाब अता करे। एक मकबूल उम्रे का सवाब है। यहाँ पर आकर के लोग नमाज पढ़ें। खुद मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत मुबारक थी, हर हफ्ते हुजूर तशरीफ यहाँ लाते, कभी सवारी पर और कभी पैदल। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आदत करीमा थी, यहाँ पर मस्जिद क़ुबा तशरीफ लाया करते थे। आज आप सबको हुजूर की उस सुन्नत पर अमल का भी मौका मिल रहा है, और दूसरी चीज़ आपको उम्रे का सवाब हासिल करने का भी मौका मिल रहा है। लेकिन आपको एक बात मैं बता दूँ कि आप अपने घर से वजू करके निकले हो या यहाँ आकर वजू कर रहे हो, मस्जिद क़ुबा जब जाएँ तो आप 2 रकात नफिल नमाज पढ़ें और वापस आ जाएं। और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सबसे पहले जुमा की नमाज अदा की, और वो जो सिग्नल दिख रहा है आपको, उसको सनियतुल वदा की घाटी कहा जाता है। हुजूर जब मदीने तशरीफ लाए थे, तो इसी इलाके में मदीने वालों ने हुजूर का इस्तकबाल किया।
سو ابھی ہم لوگ آئے مسجد قباء میں اپنی نفل نماز پڑھنے. اور آپ نے پہلے تو سنا ہی ہوگا مفتی صاحب نے جو بیان دیا اس میں. مسجد قباء ہے گائز, دیکھ سکتے ہیں. یہاں پر ہم نے نفل نماز پڑھی ہے. اسٹیشن جو سلطان عبدالحمید نے مدینہ طیبہ سے لے کر استنبول تک ریل کی لائن بچھائی تھی, یہ آج تک باقی ہے. اور کہا جاتا ہے جب انجن یہاں پر چالو ہوا سب سے پہلے تو وہ بڑھ بڑھ کی آواز کرنے لگا, تو سلطان عبدالحمید نے اس کو کوڑا مارا اور کہا شہر رسول میں اتنی بلند آواز, اس کے انجن جو ہے بند ہو گیا. پھر اس کے بعد مدینہ طیبہ سے باہر کی طرف لا کر انجن کو شروع کیا گیا تاکہ حضور کے شہر میں تیز آواز نہ آئے. جنگ خندق واقع ہوئی تھی. جنگ خندق جس کو احزاب بھی کہا جاتا ہے, اس کے نام سے پورے قرآن میں ایک سورہ نازل ہوئی ہے, سورۃ الاحزاب. آپ دیکھیں گے مدینہ طیبہ کے باہر کا یہ حصہ, یعنی اس کو جبل صلاح کہتے ہیں. اس پہاڑ کے پیچھے پورا مدینہ تھا اور اس پہاڑ کے اس طرف مدینہ ختم ہو جاتا تھا. اور مدینہ میں داخل ہونے کے لیے جو بڑا راستہ تھا فوج کا وہ یہی رہا. اس لیے جنگوں میں اس وقت آمنے سامنے کی لڑائیاں ہوتی. حضرت سلمان فارسی کے مشورے سے مدینے کے باہر حضور صلی اللہ تعالی وسلم اور آپ کے صحابہ نے ایک بہت بڑی خندق کھودی. جہاں ہماری آج یہ گاڑی کھڑی ہے یہ خندق کی جگہ تھی. اور اتنی لمبی چوڑی خندق کھودی گئی کہ کوئی تیز دوڑنے والا مشہور عربی نسل کا گھوڑا بھی چھلانگ لگا کر اس خندق کو عبور نہیں کر سکتا, پار نہیں کر سکتا تھا. وہ اس لیے کہ آئی ہوئی فوج کو ٹکڑوں میں بدل دیا جائے تاکہ پوری فوج مدینے پر حملہ نہ کر سکے. اس خندق کو کھودنے میں مہینہ بھر لگ گیا تھا. صحابہ اکرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہ اجمعین حضور اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے ساتھ دن و رات کھودتے رہے. اور اسی جگہ پر وہ جنگ خندق واقع ہوئی تھی جہاں اللہ تبارک و تعالیٰ نے بڑی آزمائشوں کے بعد صحابہ کو, حضور کے ایمان والے ساتھیوں کو فتح مبین عطا فرمایا. کفار و مشرکین کو یہاں سے شکست فاش ملی اور وہ 12,000 کی تعداد میں آئے تھے, پھر بھی تتر بتر ہو کر باہر بھاگ کر نکل پڑے. اس میں مکہ والے بھی تھے اور یہودی بھی ساتھ مل گئے تھے. اس طرح سے ان کی بڑے لشکر کو اللہ تعالیٰ نے شکست فاش عطا کیا. لیکن صحابہ اکرام کا یہاں بڑا امتحان تھا. کھانے پینے کی کمی تھی, بھوک کی شدت تھی اور موسم کی سختیاں تھیں, اور مدینہ طیبہ میں عورتیں بچے تنہا تھے. یہ سب صحابہ نے برداشت کیا, حضور کے ساتھ یہاں پر جمے رہے. پھر اللہ کی مدد آ گئی. عزیزان گرامی, اسی جنگ خندق کے موقع پر خندق کھودنے کے وقت ایک پتھر ایسا آیا تھا جو صحابہ اکرام سے ٹوٹ نہیں پا رہا تھا. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں صحابہ نے شکایت کیا. حضور تشریف لائے اور اپنے ہاتھ میں آپ نے خود کدال لیا اور اس پتھر پر مارا تو پتھر پر ایک آگ کی چنگاری نکلی. حضور نے الحمدللہ کہا. دوسری مرتبہ مارا, پھر ایک چنگاری نکلی. الحمدللہ آپ نے فرمایا. تیسری مرتبہ میں وہ پتھر ٹکڑے ٹکڑے ہو کر ختم ہو گیا. صحابہ اکرام نے پوچھا یہ کیا تھا؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا پہلی چنگاری پر میں نے ملک شام فتح ہوتے ہوئے دیکھا ہے, دوسری چنگاری پر میں نے عراق و یمن اور حجاز کے سارے علاقے اسلام میں آتے ہوئے دیکھا ہے, اور تیسرے اس میں بشارت دیتا ہوں کہ اسلام کو اللہ نے پوری دنیا میں پھیلا دیا. یہ مسجد جو دکھ رہی ہے آپ کو, اس کو جامع الخندق بھی کہا جاتا ہے. پہلے یہ 7 مسجدیں تھیں. یہ مسجدیں چھوٹی چھوٹی آس پاس بھی آپ کو نظر آ رہی ہیں. مسجد ابو بکر, مسجد عمر, مسجد عثمان, مسجد علی, مسجد سلمان فارسی, مسجد فاطمہ, یہ مسجد الرسول, یہ تمام 7 مسجدیں تھیں. ان کو شہید کر کے اب ایک بڑی مسجد بنا دی گئی ہے. یہ جامع الخندق کہلاتی ہے. اس جگہ میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے کئی معجزے ظاہر ہوئے. ایک بچی حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے ایک مٹھی پر کھجور لے کر کے آئی تھی. کہا میری ماں نے حضور کی بارگاہ میں یہ تحفہ پیش کیا ہے. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی چادر نیچے بچھائی اور کہا اس میں ڈال دی. کھجوریں اس چھوٹی سی بچی نے اس چادر میں ڈال دی. حضور
अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने सहाबा को बुलाया और फरमाया कि इसमें से खाते जाओ। सहाबा इकराम उसमें से खजूरें खाते थे, यहाँ तक कि पूरे सहाबा इकराम जितने यहाँ पर मौजूद थे वो एक मुट्ठी पर खजूर में सारे लोगों ने खाया। एक मौजज़ा ये जाहिर हुआ, एक मौजज़ा वो पत्थर के तोड़ने का, तीसरा मौजज़ा हज़रत जाबिर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के घर जो हुजूर की दावत हुई थी वो इसी जगह पर थी। हुजूर के पास हज़रत जाबिर आए और कहा मेरे घर चलिए, आप और अबू बकर व उमर, 3 लोगों के खाने का मैं इंतजाम करता हूँ। हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम को दावत देकर अपनी बीवी से कहा बकरी का एक छोटा सा बच्चा था 6 महीने का, इसको ज़बह करो और 3 लोगों के खाने का इंतजाम करो और हम घर वाले साथ खाएंगे। नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम को जब ये दावत मिली तो उस वक्त तकरीबन 500 सहाबा यहाँ पर काम कर रहे थे। हुजूर ने सबको ऐलानन कहा कि सब चलो साथ में जाबिर के घर दावत है। यहाँ तक कि जब पूरे सहाबा की फौज आने लगी तो हज़रत जाबिर घबरा गए, अपनी बीवी से कहा मैंने तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनके 2 साथियों से कहा था ये सारे सहाबा की फौज आ रही है, क्या होगा खाने का। उनकी वफा शिआर खातून ने कहा आपका काम था हुजूर को कहना, और हुजूर ने अगर सबकी दावत की है तो हुजूर खुद ही इंतजाम भी फरमाए। रसूल पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने हज़रत जाबिर से कहा था कि जब तक मैं आऊँ ना घर पे तुम्हारे, तुम हांडी को चूल्हे से मत उतारना। लिहाजा गोश्त ज़बह करके, बकरी ज़बह करके गोश्त जब पक रहा था, हुजूर तशरीफ ले आए घर पर और उस हांडी को आपने थोड़ा सा खोल कर उसमें अपना लुआब पाक डाला और उसके बाद फरमाया इसको अब सहाबा को खिलाते जाओ। हज़रत जाबिर कहते मेरे घर में 10 लोगों के बैठने की गुंजाइश थी, 10 लोग आते मैं उनको खाना परोसता, यहाँ तक कि 10-10 करते हुए सहाबा खाते गए। शाम हो गई और वो सारे 500 सहाबा उस हांडी से खाना खा चुके थे, फिर भी मेरे घर में हांडी में खाना आधा अभी भी बाकी मौजूद था। ये हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मौजज़ा इसी मकाम पर वाक़ हुआ था, मकाम खंदक के पास। ये सब निशानियाँ हैं मेरे अज़ीज़ों, इनको देखो भी और दिलों में बिठाओ भी। और जब कभी आप किसी तकरीर में सुने या कभी सीरत मुस्तफ़ा पढ़े तो ये आपके जहन में, आपकी नज़रों में ये सारी चीज़ें आ जाना चाहिए। रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की निशानियाँ, इसलिए कि कुरान कहता है जो अल्लाह की निशानियों की ताज़ीम करता है अल्लाह उसे दिल का तक़वा अता करता है। कहा जाता है 2 क़िबलों वाली मस्जिद। असल में आपको वाक़या मालूम होना चाहिए कि पहले मुसलमानों का क़िबला बैतुल मुक़द्दस था जो फ़िलिस्तीन में है, मस्जिद अक़सा। सारे लोग उस तरफ हो करके नमाज पढ़ते थे। एक दिन रसूल करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ज़ोहर की नमाज यहाँ पर अदा कर रहे थे जहाँ हम जा रहे हैं। यहाँ पर बनु सलमा एक कबीला आबाद था, उनके यहाँ नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ लाए थे। ज़ोहर की नमाज सहाबा को पढ़ा रहे थे और बीच नमाज में मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दिल में एक ख्याल आने लगा, काश हमारा क़िबला बैतुल मुक़द्दस की बजाय खाने काबा होता, मक्का मुकर्रमा की तरफ होता तो बहुत अच्छा होता। और ये सोचकर हुजूर अपना चेहरा आसमान की तरफ उठा रहे थे। उसी वक्त जबकि 2 रकात हो चुकी थी, कुरान में आयत नाज़िल हो गई, क़द नरा तक़ल्लुब वजहिका फ़िस्समा फ़लनुवल्लियन्नका क़िबलतन तर्ज़ाहा। ऐ महबूब, हम आपका आसमान की तरफ चेहरा उठाना देख रहे हैं, अनकरीब हम आपको उसी तरफ फेर देंगे जिस तरफ आपकी मर्जी है। जो आपका पसंदीदा क़िबला है हम आपको उसी की तरफ कर देंगे। फिर दूसरी आयत, उसी वक्त आयत ये भी नाज़िल हुई, फ़वल्लि वजहका शत्रल मस्जिदिल हराम। ऐ रसूल, अभी के अभी आप अपना चेहरा मस्जिद हरम की तरफ कर लें। 2 रकात बैतुल मुक़द्दस की तरफ पढ़ रहे थे, हो चुकी थी। तीसरी रकात में जब ये आयत नाज़िल हुई, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम घूम गए और अपना चेहरा बैतुल मुक़द्दस से बदल करके खाने काबा की तरफ कर दिया। सहाबा किराम जो आपके पीछे नमाज पढ़ रहे थे, हुजूर को उन्होंने चेहरा फेरते हुए देखा तो सारे के सारे सहाबा भी हुजूर की इब्तिदा में अपने अपने चेहरों को फेर लिए। मेरे अजीजों, जब ये नमाज मुकम्मल हो गई तब नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा से फरमाया कि आज से क़िबला बदल गया और मुसलमानों का अब क़िबला बैतुल मुक़द्दस नहीं खाना काबा
میرے آقا کا چہرہ کیا پھر گیا, قیامت تک کے لیے اسلام اور مسلمانوں کا قبلہ بدل گیا. میرے عزیزوں, اب ہم یہاں پر جاتے ہیں, وہ تاریخی نشانی ہے کہ جس جگہ قبلہ بدلا تھا اس جگہ مسجد بنا دی گئی, اور اس مسجد کا نام مسجد قبلتین رکھا گیا. عربی میں قبلتین کہتے ہیں دو قبلوں والی جگہ, دو قبلے والی جگہ. اور 2 رکعت یہاں پر یہ ہوا ہے نماز کی دنیا میں, جو 2 رکعت بیت المقدس کی طرف منہ کر کے ادا کی گئی, اور 2 رکعت مسجد حرم خانہ کعبہ کی طرف منہ کر کے ادا کی گئی ہے. لیکن آج آپ جائیں گے ادب المسجد پاک میں حاضری دے دیں اور 2 رکعت نفل نماز تحیت المسجد کی پڑھ لیں اور واپس جلدی تشریف لائیں, کیونکہ یہاں پر الگ سے کسی نماز پڑھنے کے ثواب یا فضیلت کا حضور اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی حدیثوں میں کوئی ایسا اشارہ نہیں. البتہ یہ مقام ہم لوگ کسی جگہ پر رکے مارکیٹ میں, اور یہاں پہ پوری مارکیٹ لگی ہوئی ہے. یہاں پہ پورا کھجور کے پیڑ ہے, دیکھ سکتے ہو. ادھر بھی ہے, بتاتی ہوں, پورے بغیچے کھجور کی مارکیٹ, اور تیل اور کیا کیا چیزیں مجھے نہیں پتا. ویرائٹیز آف کھجور ہے یہاں پہ. بہت پہاڑ ہے, یہ جنتی پہاڑ ہے. نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا جبل احد یحبنا ونحبه, احد کا پہاڑ مجھ سے محبت کرتا ہے اور میں اس سے محبت کرتا ہوں. اور میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا احد کا پہاڑ جنت میں ہوگا, یہ جنت میں رہے گا پہاڑ. اس کو آج آپ دیکھ لیں, اس لیے کہ حضور سے محبت کرتا تھا. نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم اکثر اس پر چڑھ جایا کرتے تھے. حضرت ابو بکر, حضرت عمر, حضرت عثمان, 3 لوگ حضور کے ساتھ تھے, اور حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم اس پر چڑھے تو اس پہ زلزلہ آ گیا, یہ ہلنے لگا. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے پیر کی ٹھوکر ماری اس پہاڑ کو اور فرمایا کیا تجھے خبر نہیں کہ اس پر ایک نبی, ایک صدیق اور 2 شہید سوار ہیں. جبل احد نے کہا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اسی قسمت پر جھوم رہا ہوں کہ آج تک ایسی قسمت کسی کو نہیں. سید الانبیاء رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم اس پر جلوہ گر تھے. آج اس پہاڑ کی خوبصورتی میں آپ کو بتاؤں کہ یہ ایک ہی اکھنڈ پہاڑ ہے, 10 کلومیٹر کی چوڑائی پر پھیلا ہوا, یعنی ایک کنارے سے لے کر دوسرا کنارہ اس پہاڑ کا 10 کلومیٹر کا ہے. یعنی اتنا چوڑا, اتنا بڑا ہے, ٹکڑے ٹکڑے نہیں, یہ ایک ہی پہاڑ ہے, ایک ہی پہاڑ ہے پورا. اور اب تو حیرت کی بات یہ ہے کہ پیشین گوئیاں ہو رہی ہیں کہ اس پہاڑ سے اب سونا بھی نکل رہا ہے. اب اس پہاڑ کو دیکھیں. اب حضور کی ایک حدیث سنیے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو کسی مومن کے جنازے میں شریک ہوتا ہے اسے احد پہاڑ کے برابر نیکیاں دی ہیں. 10 کلومیٹر کا یہ پہاڑ ہے, تو یہ وزن کے متعلق حضور نے فرمایا اس پہاڑ کو دیکھو اتنی بڑی نیکیاں دی جاتی ہیں. اسی پہاڑ کے دامن میں نیچے جنگ احد واقع ہوئی تھی 3 ہجری کو, جو جنگ بدر کے بعد واقع ہوئی ہے. جنگ احد مسلمانوں کے لیے بہت بڑی آزمائش والی جنگ تھی. کفار مکہ اور مشرکین مکہ جنگ بدر کی شکست کا بدلہ لینے کے لیے یہاں آئے تھے, اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ 700 صحابہ اور 3000 کے قریب کفار تھے. اور یہ جنگ بڑی گھماسان کی تھی. حضور پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے 50 صحابہ کو, تیر انداز صحابہ جو تیر چلانے میں ماہر تھے, ایک چھوٹی سی پہاڑی وہاں سامنے ہے, آپ کو دکھاؤں گا, جبل رمات اس کو کہتے ہیں, اس پر حضور نے کھڑا کیا تھا اور فرمایا تھا جب تک میں نہ کہوں اس پہاڑی سے نیچے نہ آنا. جنگ ہو رہی تھی نیچے, مسلمانوں نے یعنی صحابہ نے کفار و مشرکین کو الٹے پاؤں بھاگنے پر مجبور کر دیا, غالب آ گئے. سارے کافر مال متاع سامان سب چھوڑ کر میدان سے بھاگ رہے تھے, اور صحابہ مال غنیمت جمع کر رہے تھے. تو جو جبل رومات پر کھڑے 50 تیر انداز صحابہ تھے, انہوں نے یہ سوچا جنگ ختم ہو گئی تو نیچے اتر آ گئے. یہاں تک کہ حضور کا فرمان تھا جب تک میں نہ کہوں اترنا نہیں. اس میں سے 40 صحابہ نیچے اتر آئے, 10 صحابہ رہ گئے. خالد بن ولید اس وقت کافروں کی طرف سے ایسی فیصلات ہیں, وہ 200 گھوڑ سواروں کو پیچھے کی طرف سے لے کر کے آئے, اور یہ جو 10 صحابہ پہاڑ پر کھڑے تھے ان کو ختم یعنی شہید کر دیا.
اور جو مال غنیمت جمع کر رہے تھے صحابہ ان پر اچانک ٹوٹ پڑے. صحابہ کو سمجھ نہ آیا کہ کدھر سے اچانک حملہ ہوا, اور پھر جو بھاگے ہوئے کافر تھے وہ بھی پلٹ کر کے آئے, پیچھے سے بھی حملہ آگے سے بھی حملہ, بیچ میں صحابہ پھنس گئے جس کی وجہ سے 70 صحابہ اکرام کی جانیں گئی تھی, جس میں حضرت امیر حمزہ, حضرت عبداللہ بن جہش, حضرت مصعب بن عمیر, حضرت سعد بن ربیع, حضرت حنزلہ, حضرت عبداللہ اسود, یہ سارے وہ جلیل القدر صحابہ ہیں جو رسول کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی بارگاہ کے معزز ترین صحابہ کہلاتے ہیں. یہ دیکھیں آپ کے الٹے ہاتھ کی طرف چھوٹی سی پہاڑی ہے, اس کو کہتے ہیں جبل روماس. بائیں ہاتھ کی طرف سے جس پر لوگ کھڑے ہیں نا, وہ تیر انداز لوگ نہیں ہیں, ایسے ہی کھڑے ہیں. 50 تیر انداز صحابہ اسی پہ کھڑے تھے. وہ نیچے میدان میں جنگ ہو رہی تھی, اور یہ لوکیشن ایسا تھا کہ کوئی کافر سامنے آتا تو یہاں اوپر کھڑے ہوئے صحابہ اس پر تیر چلا جاتے, تو آگے بڑھ ہی نہیں سکتے تھے کفار. لیکن جیسے ہی یہ پہاڑی کو چھوڑ دیا صحابہ نے, حضرت خالد بن ولید ادھر پیچھے سے آ کر کے حملہ کر دیا. اور یہ مسجد ابھی نہیں بنی ہے, مسجد سید الشہداء کہلاتی ہے. پہلے یہاں پر یہ مسجد نہیں تھی, ہمارے سامنے ابھی 4 سال پہلے بنی ہے. اور اسی پہاڑ کے دامن میں اور اسی میدان میں پورے 70 شہیدوں کو دفن کیا گیا ہے. میرے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم یہاں پر تشریف لاتے اور شہداء احد کو سلام کرتے, اور صحابہ کرام کو فرماتے کہ ان کو سلام کرو, جس نے ان کو سلام کیا یہ شہداء احد قیامت تک اس کے سلام کا جواب دیتے رہے, اس کی سلامی کی دعا بھی کرتے ہیں, اور اللہ کی بارگاہ میں یہ مقبول لوگ ہیں. یہاں تک کہ سن 1935 یا 30 کے قریب بتا رہا ہوں, 100 سال ابھی نہیں گزرے, لیکن یہ جنگ احد کو ہوئے 1300 سال کے قریب ہو گئے. تو اس وقت یہاں پر ایک سیلاب آیا تھا, سیلاب آیا تو پانی بہت بھر گیا, تو یہاں کچھ قبریں کھل گئی تھی, اور اس وقت لوگوں نے کہا کہ ہم نے صاف ستھرا جسم صحابہ اکرام کا دیکھا, اسی طرح سے محفوظ موجود ہے, اسی طرح سے محفوظ موجود ہے. ان کے جسموں کو چھوا جا رہا تھا تو خون بھی ادھر سے ادھر ہو رہا, یعنی 1300 سال سے وہ صحابہ ان قبروں میں آرام فرما ہیں, لیکن اللہ تعالیٰ نے ان کے جسم کو آج تک محفوظ رکھا ہے. جب حضور کے غلام اپنے قبروں میں زندہ ہیں تو میرے آقا کی زندگی کا عالم کیا ہوگا. ہم یہاں پر اتریں گے, اور ایک روایت میں آپ کو بتاؤں, ہمارے جتنے صوفی سنی بزرگ ہیں ان کا معمول یہ رہا ہے کہ جب بھی مدینے آتے ہیں تو پہلے سید الشہداء امیر حمزہ کی بارگاہ میں حاضری دیتے ہیں, اور حضرت امیر حمزہ سے اجازت لے کر سفارش کروا کر پھر حضور کے دربار میں جاتے ہیں. کیونکہ بزرگوں کا فرمان ہے کہ اگر کوئی حضرت امیر حمزہ کی بارگاہ سے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے دربار میں آتا ہے اور یہ کہتا ہے کہ یا رسول اللہ میں آپ کے چچا کے پاس سے آ رہا ہوں, تو میرے آقا کبھی بھی اس کو مایوس نہیں لوٹاتے. اس پر نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی عنایت اور رحم زیادہ ہو جایا کرتا ہے. اسی لیے بزرگوں کا معمول یہ, خاص طور پر جمعرات کے دن اکثر مشائخ حضرت امیر حمزہ کے دربار میں آتے ہیں, سلام پیش کر کے پھر واپس حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے دربار میں جاتے ہیں. ہم لوگ حضور کے چچا جان کے مزار پہ جا رہے ہیں, کیونکہ وہاں پر بولا جاتا ہے کہ حضور کے وہاں جب جاؤ تو ان سے ان کا نام لے کے جاؤ. ایسے اس طرف گھومو, اس طرف گھومو. آپ لوگوں کو اللہ لکھا ہوا دکھ رہا ہے, یہی پہاڑ ہے وہ جو 10 کلومیٹر تک پھیلا ہوا ہے, اور ایک ہی ساتھ پہاڑ ہے. اور یہ اپنے حضور کی چاچا جان کی مزار ہے جن سے وہ بہت پیار کرتے ہیں. جب یہاں پہ جا رہے ہیں دیا گیا ہے, اس میں پانی بھی موجود ہے, پانی ملتا بھی ہے, وہ مدینہ طیبہ میں موجود ہے. اسی طرح حضرت سلمان فارسی کا باغیچہ اور پیر عثمان حضرت عثمان غنی کا باغیچہ اور کنواں جو انہوں نے خرید کر مدینے والوں کے لیے وقف کیا تھا, یہ سب موجود ہیں. اصحاب صفہ کی بستی جہاں حضور صلی اللہ علیہ وسلم غریب صحابہ کو گھر بنا کر دیتے اور وہیں بسا دیا کرتے ہیں. بہرحال میرے عزیزوں, اس کے علاوہ باہر کی جو زیارتیں ہیں وہ آپ کے ٹور کے پیکیج میں تو ہیں, لیکن اگر ہمارے ساتھ کوئی
बदर जाना चाहता है। जंग बदर जो इस्लाम की सबसे पहली जंग हुई थी, उस रास्ते में कई ज़ियारतें हैं। मेरे आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम चल कर गए थे सहाबा के साथ, 313 सहाबा के साथ। बीच रास्ते में हीरे रोहा एक कुआं आता है, वहाँ से नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने पानी पिया। और फिर उसके बारे में फरमाया गया कि मुझसे पहले 70 अंबिया इकराम ने इसका पानी इस्तेमाल किया। और वो किडनी के मरीजों के लिए, पेट के मरीजों के लिए पानी बहुत शिफा है, हीरे रोहा। वहाँ से लोग पानी लेकर जाते हैं। अरबों में भी आज ये दस्तूर है कि इनके घरों में भी लाइलाज बीमारियों वाले उस पानी को इस्तेमाल करते हैं। हुज़ूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम मेराज से जब वापस तशरीफ लाए थे तो उसी जगह आपका नुज़ूल हुआ था, जैसा कि मिलता है। और उसके आगे एक हीरे शिफा एक और कुआं है जिसका पानी बहुत ही कड़वा, बहुत ही खारी, उसको जानवर भी नहीं पीते। लेकिन बद्र के से वापसी के वक्त मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसमें कुल्ली फरमाई थी, तो जिसकी वजह से वो पानी इतना मीठा हो गया, आज तक उसमें मीठा पानी आता है। और इसको बीरे शिफा कहते हैं, शिफा का कुआं। उसमें इन सऊदियों ने कई मरतबा डामर डाल दिया, सीमेंट डाल दिया, केमिकल डाल दिया। उस कुएं को बंद करने की बहुत बार कोशिश की, लेकिन सब नाकाम हुए। फिर भी पानी इन सब चीज़ों को फाड़ कर बाहर आ रहा है। और आज भी उशाक और अहले मोहब्बत जाते हैं और पानी भी इस्तेमाल करते हैं। फिर बदर का वो मैदान जहाँ पहली जंग हुई, अबू जहल उतबा शैबा को मार कर ख़त्म किया गया और 70 कैदियों को मारा गया था, 70 कुफार को मारा गया, 70 कैदी हुए। और उस जगह 14 सहाबा कराम की शहादत हुई। उनकी खबरें वहाँ पर मौजूद हैं। जहाँ मेरे आका का झंडा लगा था, मस्जिद अरीश वहाँ मौजूद है। और जिस पहाड़ पर अल्लाह ताला ने 5000 फरिश्ते उतारे थे, जबल मलाइका, वो पहाड़ पूरा रेजा रेजा हो गया नूरी मखलूक के उतरने से, वो भी ज़ियारत है। ये सारी ज़ियारतें इंशाअल्लाह अज़ीज़ रिक्वेस्ट पर, ख्वाहिश पर आपको इंशाअल्लाह हम लेकर के चलेंगे, साथ में हम भी जाएंगे वहीं पर। क्योंकि ये 180 किलोमीटर का सफ़र है, मदीने से बाहर जाना पड़ता है तकरीबन 180 किलोमीटर के करीब। तो आप जिसको भी जाना है वो अपना नाम और सारी तफसीलात लिखवा लें रज़ा कुरैशी के पास या सैफ के पास, दोनों के पास। आप अपने जो ख्वाहिशमंद हज़रात हैं वो ये आपको वहाँ जाने का खर्च भी बताएंगे, क्योंकि वो आपके अपने खर्चे से जाना होगा। जा रहे हैं हरम में, क्योंकि वहाँ पर अभी बहुत मतलब आज बड़ी रात है, तो हम लोग जाएंगे सब हरम में। और हम लोग चारों आगे तो सब चले गए और सबके मुंह देखो गाइस, हमेशा लेट रहते हैं। तो हम लोग फिर से जा रहे हैं रियाजुल जन्ना में नमाज़ पढ़ने, क्योंकि यहाँ पर ऐसा है कि पर पर्सन एक ही बार नमाज़ पढ़ सकता है। लेकिन हमारी नसीब देखो कितनी अच्छी, हम लोग को रोज़ जाने मिल रहा है अल्हम्दुलिल्लाह। जहाँ की जो बाजी है वो हम लोग को परमिट निकाल के दे रहे हैं, तो आप लोग भी देख सकते हो अपने ऐप पे, अगर वहाँ पर इंक्लूड रहेगा तो यहाँ पे नुसुक ऐप पे वो एप्लीकेशन डाउनलोड करना पड़ता है एंड अपॉइंटमेंट बुक करना पड़ता है अंदर नमाज़ पढ़ने। अल्हम्दुलिल्लाह हम लोग ने एक परमिट निकाला है अपने अपने फ़ोन से, लेकिन यहाँ पर हमको रोज़ दे रहे। अल्हम्दुलिल्लाह दूसरी बार रियाजुल जन्ना में, अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। खुतबा है, आप देख सकते हो। सो गाइस ये अभी हम लोग जाएंगे अंदर बांटने, जो सैफ भाई ने हम लोग को दिया। और हम लोग फिर से रियाजुल जन्ना में जा रहे हैं इंशाल्लाह, अगर जाने देंगे तो। हाई फाई चॉकलेट खा रहे हम लोग यहाँ पे आगे। 5 वाली डेयरी मिल्क खाते थे, यहाँ पे कितने वाली रियाल की? ये है 20 रियाल, 20 रियाल की चॉकलेट खा रहे हैं। आप लोग मुझे ये 3 दिन से यही स्कार्फ पे देखते रहोगे, क्योंकि ये बहुत ऐसे लंबा है, तो कोई भी ड्रेसअप पे आराम से चला जाता है। तो इसके लिए मैं ये पहन के सिर्फ रात में घूमती हूँ। तो अभी पहले चलते हैं, अगर मिला जाने तो अपन जाएंगे, वरना तो फिर ये डिस्ट्रीब्यूट करेंगे।
میلاد مبارک ہو سب کو. اینڈ یہاں پہ آپ رش دیکھ سکتے ہو بہت سارا. یہ سب لوگ عید میلاد کے لیے آتے ہیں یہاں پر ماشاء اللہ. اور ہم لوگ آئے گے ابھی فجر کے ٹائم. یہاں پر بیٹھ کے تھوڑی دعائیں کریں گے, تھوڑی عبادت کریں گے, اینڈ دین پھر اپنے ہوٹل پہ جائیں گے. ریاض الجنہ میں نہیں جانے ملا کیونکہ فجر کے بعد بول رہے وہ لوگ, تو چلتے فجر کے بعد. وہ اور یہ ہے باب السلام ہے. یہ جو بڑا دروازہ دکھ رہا ہے جمر والا, ہاں یہ باب السلام ہے. اس کے ہر ستونوں پہ میرا حضور کے نام لکھے ہوئے ہیں اور قصیدہ بردہ شریف لکھا ہوا ہے, مولا یا صلی وسلم دائماً ابدا. یہ جو بردہ شریف ہے قصیدہ بردہ شریف, وہ پورا ستونوں پہ مسجد نبوی کی لکھا ہوا ہے. اس کی ویڈیو چاہیے تو میں تم کو دے دوں گا, آپ اپنے حساب سے سیٹ کر سکتے یا اپنے اس پہ ڈال سکتے. 8.5-9 منٹ کی ویڈیو ہے. اور وہ جو ہے باب السلام الصدیق گیٹ ہے, جو ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ, ہاں وہ 2 دروازے کبھی بند نہیں ہوتے, 24 گھنٹہ چالو رہتے ہیں. ہاں وہ کبھی بند نہیں ہوتے. وہ بھی تو جونی مسجد ہی ہے اور ترکی کے ٹائم کی ہے. اس کو ریاض الجنہ نہیں کہتے. ریاض الجنہ جو ہے جو آپ لوگ گئے تھے وہ آگے کا ستون. اس کے پہلے والا جو ہے یہ صدیق گیٹ ہے, یہ کبھی بند نہیں ہوتا گیٹ. یہ ہمارے حضور کا شہر, اتنی رونق ہے ماشاء اللہ یہاں پر. ابھی نہیں سوچا تھا کہ ہم لوگ عید میلاد یہاں پر بنائیں گے. الحمدللہ. یہاں پر آپ یہ دیکھ سکتے ہو, یہ ہے پوری مارکیٹ ایریا. سب ہم لوگ 21 نمبر گیٹ کے وہاں ہے, اور سیف بھائی کچھ یہاں پہ بتانے والی کنویں کے بارے میں آگے چل کے بتاتی ہوں. دیکھیے مسجد کا دیکھ سکتے ہو آپ, ایک دو فوٹو ویڈیو. جنت بکی دیکھ سکتے ہو. یہ ہم لوگ کے دوسرے روم سے ویو ہے, اور مینار بھی ہے ماشاء اللہ. اتنا کلیئر نہیں دکھتا رہے گا لیکن پھر بھی جو بھی دکھ رہا ہے. سارا دیکھو ہم لوگ کو نیاز ملا ہے, اور یہ بھی ملا ہے جب ہم لوگ کھانا کھانے جائیں گے. ابھی یہ مصطفیٰ انکل نے مصطفیٰ انکل نے دیے تھے, ابھی ہو گیا اپنا.